बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तान मोहतरम, आज हम कुरान पाक की सूरह बकरा की पहली 5 आयत पर बात करेंगे। अल्लाह पाक ने फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। इसमें ये अलिफ लाम और मीम के मुफस्सिरीन कहते हैं कि ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान राज की बातें हैं जो अल्लाह जानता है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। मगर अहादीस में और मुफस्सिरीन ये भी फरमाते हैं कि अल्लाह जानता है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं, और वो ख़ासाने उम्मत जो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिनको रूहानी तौर पे ख़ुसूसी उलूम अता फ़रमाए गए हैं, वो भी अल्लाह के सारे बंदे और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लोग उन उलूम को जानते हैं। आगे अल्लाह पाक फरमाता है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीही, ये वो किताब है जिसके अंदर कोई शक नहीं है। अल्लाह पाक ने लफ्ज़ वो का इरशाद फरमाया और क्या किताब हमारे सामने है। इसके मतलब मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि वो से मुराद ये है कि ये वो किताब है जिस जैसी अजीम किताब और कोई नहीं है। यानी कुरान मजीद की अज़मत को और कुरान मजीद के आला होने को और कुरान मजीद के बेमिसल और बेमिसाल होने को अल्लाह पाक ने वो कहकर बयान फरमा दिया है। ला रैब फ़ीही, जिसके अंदर कोई शक नहीं है। एक बात बड़ी वाज़ेह और कैटेगोरिकली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमा दी कि मेरा कलाम है और इसके अंदर कोई शक शुबा नहीं है। हुदल लिल मुत्तकीन, और ख़ास बात पहली सिफ़त जो कुरान मजीद की अल्लाह पाक ने बयान फरमाई, वो फरमाया कि ये हिदायत है। किन के लिए हिदायत है? सब के लिए हिदायत नहीं है। इस आयत के अंदर अल्लाह पाक ने फरमाया कि सब के लिए नहीं, बल्कि जिनको जो हिदायत लेने वाले लोग हैं उनकी सबसे पहली सिफ़त ये है कि वो मुत्तकीन है। मुत्तकी किसे कहते हैं? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किसी दूसरे सहाबी से पूछा, मुत्तकी कौन होता है? तो उन्होंने फरमाया, अमीरुल मोमिनीन, अगर आपका गुज़र कभी ऐसे रास्ते से हो जाए जिसके दोनों तरफ कांटेदार झाड़ियाँ हों, और तो फिर आप क्या करते हैं? फ़ारूक आज़म ने फरमाया कि फिर मैं अपना दामन, अपने कपड़े दोनों तरफ से समेट कर गुज़रता हूँ ताकि कहीं झाड़ियों के अंदर उलझ ना जाएं। तो उस सहाबी ने अर्ज़ किया कि अमीरुल मोमिनीन, इसी को तकवा कहते हैं कि जब बंदा ज़िंदगी की शाहराह पर सफ़र कर रहा होता है, चल रहा होता है, तो उसके दोनों तरफ बुराइयाँ हैं। अगर थोड़ा सा इस तरफ हो जाता है तब भी वो अफराद की तरफ चला जाता है, इस तरफ हो जाता है तो तफरीद की तरफ चला जाता है। तो बंदा वो सिराते मुस्तकीम पर जो चलने वाला है, यानी जो ना इधर अपने दामन को उलझने देता है ना इधर उलझने देता है, वो तकवे वाला है। और अल्लाह पाक फरमा रहा है, ऐसे लोग जो अपने दामन को बिल्कुल दुनियावी ख्वाहिशात से और दुनियावी तमा और इक़्तिदार की लालच से पाक साफ़ रख कर, दुनिया को एक तरफ रख कर, दुनिया की लालच को, तमा को एक तरफ रख कर मेरी तरफ आते हैं और कुरान से इल्म हासिल करना चाहते हैं और कुरान से हिदायत लेना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान के ज़रिए से हिदायत नसीब फरमाता है। फिर उसके बाद फरमाया, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, और तकवा वालों की और जिनको कुरान मजीद हिदायत देता है उनकी दूसरी अलामत ये है कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, वो गैब पर ईमान लाने वाले। ईमान लाना दिलो जान से किसी चीज़ को मान लेना है। तो अल्लाह पाक फरमा रहा है वो गैब पर ईमान लाने वाले। गैब क्या है? सबसे बड़ी ज़ात अल्लाह की ज़ात है जो गैब है, जिसको इंसान देख नहीं सकता अपनी आँख के साथ, जिसकी ज़ियारत नहीं कर सकता, वो बड़ी ज़ात, अजीम ज़ात है, वो गैब है। तो अल्लाह की ज़ात पर ईमान लाना, क़यामत के दिन पर ईमान लाना, मरने के बाद कब्र के अंदर सवाल व जवाब का पर ईमान लाना, जितनी भी गैब चीज़ें हैं और छुपी हुई हैं आज वाज़ेह नहीं है, उन सब पर ईमान लाना। जो बंदा ईमान लाएगा उसको कुरान मजीद हिदायत देगा, अदरवाइज़ बंदा कुरान मजीद से हिदायत हासिल नहीं कर सकता। और तीसरी अलामत
اللہ پاک نے ان لوگوں کی جو قرآن مجید سے ہدایت پا سکتے ہیں یا پائیں گے، یا جن کو قرآن مجید ہدایت دیتا ہے، وہ یقیمون الصلاۃ، وہ نماز قائم کرنے والے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم نماز پڑھنے کا حکم نہیں ہے، قائم کرنے کا حکم ہے۔ تو قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بندہ نماز کی ظاہری اور باطنی تمام قسم کے لوازمات اور تمام قسم کے احکامات کے ساتھ مکمل خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز ادا کرے اور وقت کی پابندی کے ساتھ ادا کرے، تو اس کو نماز قائم کرنا کہتے ہیں۔ اور چوتھی بات اللہ پاک نے فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو ہم نے ان کو رزق دیا وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہیں، یعنی جتنی اپنی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کے بعد اللہ کی مخلوق پر وہ خرچ کرنے والے لوگ ہیں، وہ صدقہ دینے والے، وہ خیرات کرنے والے، وہ اللہ کی مخلوق کا دھیان رکھنے والے، وہ اللہ کی مخلوق کو پالنے والے، وہ اللہ کی مخلوق پر دست شفقت رکھنے والے لوگ ہیں۔ جو ایسے کردار والے لوگ ہیں ان کو قرآن مجید ہدایت دیتا ہے۔ اور فرمایا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ، اور میرے محبوب جو آپ پر نازل ہوا یعنی قرآن مجید، اس پر وہ ایمان لاتے ہیں، وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ، اور اس پر بھی ایمان لاتے ہیں جو آپ سے پہلے نازل ہوا یعنی تورات، زبور اور انجیل۔ اس میں تھوڑی سی سمجھنے والی بات یہ ہے کہ ایمان لانا سب پر لازمی ہے، قرآن پاک پر بھی، تورات، انجیل اور زبور پر بھی، لیکن مسلمانوں کے لیے عمل کرنے کے لیے جو گائیڈ بک ہے، جس پر ضروری ہے کہ جس پر آپ نے چل کر زندگی گزارنی ہے، جو آپ کو ہدایت دیتی ہے، وہ قرآن مجید ہے۔ یعنی عمل کرنا قرآن مجید پر لازمی ہے، دوسروں پر عمل کرنا لازمی نہیں ہے، باقیوں پر صرف ایمان لانا ہی کافی ہے کہ وہ اللہ کی کتابیں تھیں۔ اس کے بعد فرمایا چھٹی چیز فرمایا وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، وہ آخرت پر یقین رکھنے والے لوگ ہیں۔ آخرت پر یقین کا مراد مکمل ایمان ہے، چونکہ آخرت ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے، ہم اتنا اس پر یقین رکھنا، یقین لانا، ایمان لانا آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے۔ تو قیامت جو اہل ایمان جن کو قرآن مجید ہدایت دیتا ہے، ان کی خوبی یہ بھی ہے کہ وہ آخرت کے دن پر، قیامت کے دن پر ایمان رکھنے والے۔ اور آخری بات فرمایا اولئک علی ھدی من ربہم، یہی لوگ ہیں جو اللہ کی طرف سے ہدایت پر ہیں، واولئک ھم المفلحون، اور یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پائیں گے۔ دوستان محترم، ان 5 آیات کے اندر اللہ پاک نے ان لوگوں کی علامات اور ان لوگوں کی نشانیاں بیان فرمائی ہیں جن کو قرآن مجید ہدایت دیتا ہے۔ یعنی اہل ایمان اور اہل ہدایت کون ہوتے ہیں؟ سب سے پہلی بات اللہ پاک نے فرمایا وہ تقوی والے ہیں، اور دوسری بات فرمایا وہ غیب پر ایمان والے، اور تیسری بات فرمایا وہ نماز قائم کرنے والے، اور چوتھی بات فرمایا وہ لوگوں پر خرچ کرنے والے، اور پانچویں فرمایا وہ قرآن اور قرآن سے پہلے آنے والی تمام کتب الہامی پر اور اللہ کی طرف سے آنے والی تمام ہدایت پر ایمان لانے والے ہیں اور قیامت پر ایمان لانے والے ہیں۔ فرمایا جو یہ ساری خوبیاں اپنے اندر پیدا کرتے ہیں وہ لوگ ہی اولئک علی ھدی من ربہم، وہ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں، اور واولئک ھم المفلحون، اور وہی فلاح پانے والے ہیں۔ تو دوستان محترم، اللہ پاک نے فلاح کا، اب ساری ان آیات کو پڑھیں تو بڑی توجہ طلب بات ہے کہ اللہ پاک نے حضور نبی کریم قیامت پر ایمان کی بات کی ہے، آخرت پر ایمان کی بات کی ہے، غیب پر ایمان کی بات کی ہے، اپنی ذات پر ایمان کی بات کی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر ڈائریکٹ ایمان لانے کی بات ان آیات کے اندر نہیں کی۔ تو توجہ طلب بات یہ ہے کہ حضور کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ اللہ پاک جانتا ہے، اور یہ بڑی عام بات ہے کہ جو شخص، جو ذات، جو ہستی یہ ساری بات کر رہی ہے اس کو ماننا سب سے پہلے ہے۔
یعنی اگر آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہی نہیں لائیں گے تو آپ قرآن پاک کو کیا مانیں گے؟ آپ اللہ کو کیا مانیں گے؟ قیامت کو کیا مانیں گے؟ اور آخرت کو کیا مانیں گے؟ یعنی ان ساری چیزوں پر ایمان لانے سے پہلے حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پختہ ایمان اور محبت والا تعلق اور رشتہ جوڑنا یہ سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اگر وہ نہیں ہوتا تو پھر یہ سارے ایمان جو کیٹیگریز اور جو چیزیں اور جو خصوصیات بیان کی ہیں وہ بے معنی اور بے مقصد ہو جاتی ہیں۔ تو اللہ رب العزت ہمیں ہمارے اندر یہ ساری خصوصیات پیدا کرے، ہمیں حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور خالص محبت کرنے کی اور ایمان لانے کی توفیق دے، آخرت پر ہمارا ایمان اور عقیدہ مضبوط فرمائے، قیامت کے دن پر ہمارا ایمان وہ ہم نمازی بنے اور کتب الہامی پر ہمارا ایمان مضبوط ہو اور غیب پر ہمارا ایمان مضبوط ہو، اور بالآخر جب ہم قرآن مجید پڑھیں تو ہمیں اللہ پاک وہ ہدایت جو اللہ چاہتا ہے، جو قرآن کا منشا ہے، وہ عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔